جیسے ہم چل رہے تھے کہ اللہ کی شان کی جو عظمت ہے وہ دو قسم کی آیات کے اندر، ایک آیات کونیہ ہیں جو مخلوق کے اندر ہیں، آسمان میں ہیں، وما سب جو زمین میں ہیں، فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، اور ایک وہ آیات ہیں جسے ہم آیات شرعیہ کہتے ہیں، دیٹ از ان دا قرآن اینڈ سنہ آف پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم. تو کافر کا بچہ ہو یا نان مسلم کا بچہ ہو یا مسلمان کا بچہ ہو، آیات کونیہ پہ غور و فکر، مخلوق پر غور و فکر، اپنی ذات پہ غور و فکر واجب ہے، مینڈیٹری ہے. اور اس کو منقطع اور ابینڈن اور نگلیکٹ کر کے انسان آیات شریعہ تک نہیں پہنچ سکتا. بہت سے لوگوں کا ایمان قرآن پڑھنے کے بعد بھی اس لیے تکمیل تک نہیں پہنچتا کیونکہ وہ قرآن کے ساتھ جو ایک ریلیٹیوٹی ود دی کریشن ہے کہ افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت، جو اونٹ دیکھنے کا حکم ہے اور جو اللہ کی. سو اف یو ول ناٹ میچ دا ورسز آف قرآن ود دا ورسز ان دا ہیونز اینڈ دی ارتھ، یور ایمان کین ناٹ بی ایکچولائز اینڈ اسپریچولائز اینڈ میکسیمائز، اینڈ فار دیٹ یو نیڈ ٹو ڈو دا تفکر ان دا پونڈرنس. اور اللہ کہتے ہیں اے جنو انس، اگر تمہارے اول اور آخر، جن اور انس تمہارے اول اور آخر سارے لائن میں کھڑے ہو جائیں اور سب فاجر ہو جائیں، ایوری بڈی بیکمز اے سینر آف گاڈ، یٹ یو کین ناٹ ڈیڈیوس، یو کین ناٹ سبٹریکٹ سینٹیمیٹر فرام دا ملکیت اینڈ دا سلطنت آف گاڈ آف اللہ سبحانہ وتعالیٰ. اینڈ او جنز اینڈ ہیومن بیئنگز، اے انسانوں اور جنو، اف دا فرسٹ اینڈ دا لیٹر، دا فارمر اینڈ دا لیٹر، اگر پہلے اور آخری سارے مل کے ایک صف میں کھڑے ہو کے اللہ کے آگے سجدہ ریز ہو جائیں، اٹ اسٹل ول ناٹ ایڈ ٹو اینی تھنگ ٹو دا کنگ شپ آف اللہ سبحانہ و تعالیٰ، بیکاز اٹ ڈزنٹ میٹر. اینڈ اللہ سیز اگین ان دا سری، یا عبادی، او مائی مین، اف دا جنز اینڈ دا انس اینڈ دا فرسٹ اینڈ دا لاسٹ، دا پہلے اور آخری مل کے جن انسانوں کے سارے اپنی ساری ضروریات میرے آگے رکھ دیں، جائز نہ جائز، لیگل اور انلیگل، اور میں سب کو پورا کر دوں، اٹ ول ناٹ میک این امپیکٹ آن دا سلطنت اینڈ کنگڈم آف دی رحمان ٹو این ایکسٹینڈ کہ تو ایک پن لے، ایک سوئی سمندر میں ڈال، اور وہ سوئی جو واپس لے کے آئے گی وہ بھی زیادہ ہوگا، اس سے بھی زیادہ، وہ بھی زیادہ ہے، اس سے اس کی بھی ٹکر کا تو رحمان کی طاقتوں اور اس کی سلطنتوں اور اس کی خزانوں کے اندر سے کم ہی نہیں کر سکتا. اللہ کو فرق نہیں پڑتا نہ آپ کے سجدے سے، نہ آپ کے رکو سے، نہ آپ کی اپریسیشن سے، نہ آپ کی ہم سے، نہ آپ کی اکنالجمنٹ سے، بلکہ اللہ تو کہتا ہے والا الحمد فی الاولی والآخرہ، اللہ کی حمد ہے جب کچھ بھی نہیں تھا اور جب کچھ بھی نہیں ہوگا اس کی حمد ہے. پانی دونوں پودوں کو ایک ہی جاتا ہے، ایک کی جڑیں ملی ہیں کی لے جائیں، لیکن دونوں کو پھل لکھتا ہے، دونوں کی شان ڈفرینٹ ہے. من فضل بعضھا علی بعض، ایک پھل کو دوسرے پھل پہ فضیلت ہے. تو یہ بتا کھاتے ہوئے تو نے یہ کیوں نہیں سوچا، پانی ایک میں جا کے اورنج جوس بنتا ہے، ایک میں جا کے کینو بنتا ہے، ایک میں جا کے ٹماٹر بنتا ہے، ایک میں جا کے انگور بنتا ہے، پانی ایک ہے اس کے اندر، تجھے یہ کیوں نہیں آیا جو یہ کر سکتا ہے؟ یار اس کی شان کیا ہو؟ ملاقات کا عشق پیک پر ہو تو موت سے ہو جاتی ہے محبت، اور موت سے انسان کو محبت ہو پھر حرام حلال اس کے لیے آسان مشکل نہیں ہوتا. مگر جسے ہو جائے بہن کی بیماری and he hates death and he hates meeting Allah, تو اس کے لیے اللہ قرآن میں فرماتے ہیں استعینوا بالصبر والصلاة، مدد طلب کر کس سے؟ نماز سے. وانها لکبیرۃ الا علی الخاشعین، جس میں اللہ سے ملنے کا تڑپ نہیں وہ نماز تو دور کی بات ہے، وہ کمر بھی نہیں اٹھا سکتا اللہ کی خاطر، یہ بہت بھاری ہو جاتی. اس لیے تو آج ہماری نمازیں دیکھ لیں، وہ جو اس میں خارش، خجلی، وضو نہیں ہونا، پراپر نہیں، ٹائم نہیں لگانا، اچمنی ہو رہی ہے، بے چینی ہو رہی ہے، قرآن چلتا ہے الٹیاں شروع ہو جاتی ہیں لوگوں کو، یہ کیوں ہے؟ یہ ایمان ہے. حرام حلال کی کوئی بات نہیں ہوتی جب اللہ کے ساتھ ایک لمٹ لیس محبت ہوتی ہے، اور محبت ہو نہیں سکتی جب معرفت ہو نہیں، معرفت ہو نہیں سکتی جب غور و فکر ہو نہیں، غور و فکر ہو نہیں سکتا جب تک کہ ایک انسان میں بغیرتی ختم ہو اور غیرت مند احساس ہو کہ یار میں اس کا کام دیکھ کے تو قصیدے لکھ دیتا ہوں اور اس کا کام دیکھ کے میرے سے چار لفظ نہیں نکلتے، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. یا اللہ کتنا کیا کرتا کیا ہے.